معاش کی بات ہے، پاکستان پیپلز پارٹی بھی معاش کی بات کرے، تمام اپوزیشن پارٹیاں معاش کی بات کریں اور انشاءاللہ یہ معاش ہوگا۔ تو آگے کا لائے عمل کچھ طے ہے، کچھ ایسا ہے کہ دھرنا بھی ہے یا نہیں ہے، یا صرف مارچ کے بعد جلسہ ہے اور جلسے کے بعد اختتام ہے؟ دیکھیے جی، وقت کے فیصلے ہوں گے، لیڈرشپ حالات کو دیکھ کے فیصلے کرتی ہے۔ اب کیا پتہ چلتا ہے، جس طرح عمران خان اور اس کی ٹیم بوکلاٹ کا شکار ہے، کبھی چیف منسٹر خیبر پختونخوا کہتے کہ میں ان کو گھر سے نہیں نکلنے دوں گا، تو جب یہ خود دھرنا دے رہے تھے اور 126 دن انہوں نے کیپٹل بلاک کیا تھا، تو وہ کیا جائز تھے؟ اور اپوزیشن کا جو احتجاج کا حق ہے وہ بھی چھین رہے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کو بھی ہوش کے ناخن لینے چاہیے اور ایسے غیر ذمہ دارانہ بیانات نہ دینے۔ پکڑ دھکڑ کے